अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास इस्लामियात बाब चहारम सबक नंबर 5 जादू फाल और तोहम परस्ती। तोहम परस्ती का मायने है बगैर किसी शरई या अक्ली दलील के किसी नजरिए या ख्याल को अपना लेना। बगैर किसी शरई या अक्ली दलील के किसी नजरिए या ख्याल को अपना लेना तोहम परस्ती की एक सूरत बदशुगनी भी है। अक्सर लोग कहते हैं कि बदशुगनी हो गई, तो यह भी तोहम परस्ती है। किसी किसी चीज, दिन या महीने को बुरा समझना बदशुगनी की मिसालें हैं। जैसे इस टाइम पे ये वाकया हो गया तो ये एक बदशुगनी, बुरे काम की अलामत है कि इसके बाद कुछ बुरा होने वाला है। ऐसा सोचना क्या है, तोहम परस्ती कहलाता है। फाल वगैरह के जरिए कुछ लोग अपनी किस्मत का हाल जानते हैं, हाल जानने की कोशिश करते हैं, ये भी तोहम परस्ती है। अल्लाह ताला की जात के सिवा कोई ऐसी जात नहीं जो बता सके कि आपके साथ मुस्तकबिल में क्या होगा और आपके किस्मत में क्या लिखा हुआ है। तो फाल निकालना या किसी को हाथ दिखाना ये भी गुनाह है। ठीक है। ज़ाहरी असबाब में असर पैदा करने वाली जात अल्लाह ताला की है। किसी दिन, चीज या महीने को मनहूस समझना बदशुगनी है। अल्लाह की मशीयत के बगैर कोई भी चीज इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। नफा और नुकसान का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। जब वो खैर पहुंचाना चाहे तो कोई शर नहीं पहुंचा सकता, और अगर वो मुसीबत नादिल कर दे तो कोई इसे दूर नहीं कर सकता। ये इख्तियार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के पास है। अगर वो शर पहुंचाना चाहे तो कोई उसे नहीं बचा सकता, दूर नहीं कर सकता, और अगर वो आपके लिए खैर करना चाहे तो कोई आपको शर में नहीं डाल सकता, कोई आपके साथ बुरा नहीं कर सकता। अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर अल्लाह तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचाए तो इसके सिवा कोई इसे दूर फरमाने वाला नहीं। अगर वो तुम्हारे साथ खैर का इरादा फरमाए तो उसके फजल को कोई हटाने वाला नहीं। ये इस फजल को अपने बंदों में जैसे चाहता है पहुंचाता है। वो बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम फरमाने वाला है। इंसान को जो भी मुसीबत पहुंचती है वो इसके अपने अमाल का नतीजा होती है। जो लोग दीन के इल्म से महरूम हैं वो तोहम परस्ती में मुब्तला हो जाते हैं। इस्लाम क्या कहता है कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात को मानो, ठीक है, लेकिन हम चीजों पे यकीन करते हैं, लोगों पे यकीन करते हैं। काली बिल्ली का रास्ता काट जाना, गिलास का टूट जाना, ये सारा क्या है, तोहम परस्ती है। जो लोग दीन के इल्म से महरूम हैं, अगर आप दीन को पढ़ते हो, कुरान को पढ़ते हो, सुन्नत को पढ़ते हो, तो आपको पता है कि हमारा पुख्ता और कामिल अमान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पे होना चाहिए। अल्लाह के सिवा कोई जात ये इख्तियार नहीं रखती कि वो कुछ भी कर सके। तो अगर आप इल्म से महरूम हैं तो तोहम परस्ती में मुब्तला हो जाते हैं। किसी इंसान, जानवर, दिन या महीने को मनहूस समझना जहालत और तोहम परस्ती है। जो लोग सफर के महीने को मनहूस समझते हैं वो दरअसल खाम ख्याली का शिकार हैं। जमाने जाहिलियत में भी लोग सफर के महीने को मनहूस समझते थे। मुस्तकबिल के हालात जानने और मुस्तकबिल के काम बनाने के लिए सितारों की चाल, फाल और जादू टोना वगैरह का इस्तेमाल इस्लाम में हराम है। मुस्तकबिल में अल्लाह से खैर तलब करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिखारा की तालीम ली। अगर आपने जानना है कि ये काम आपके लिए बेहतर है या नहीं तो आप इस्तिखारा कर सकते हैं, जिसका मसनून का तरीका ये है 2 रकत नफल नमाज पढ़कर अल्लाह से खैर तलब करने की दुआ की जाए। इस्लाम ने जैसे तोहम परस्ती से मना किया है, इसी तरह बदशुगनी और बदफाली से मना किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नजूमी के पास जाए, इससे कोई बात पूछता है तो उसकी 40 रातों तक नमाज कबूल नहीं होती। इस्लामी तालिबात में बदशुगनी की इजाजत नहीं, यानी किसी इंसान, जानवर, चीज या वक्त को बदशुगनी लेना दुरुस्त नहीं। अलबत्ता नेक शगुन या नेक फाल लेना दुरुस्त है। इंसान को हमेशा पुरुम्मीद रहना चाहिए, अल्लाह से अच्छा गुमान रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह बंदे के साथ उसके गुमान के मुताबिक मामला फरमाता है। जो आप सोचते हो आपके साथ वैसा ही होता है। जैसा आप अल्लाह से गुमान रखते हो अल्लाह आपके साथ वैसा ही करता है। इसके बारे में इरशाद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदशुगनी की कोई असल
نہیں بلکہ نیک فعل لینا کچھ برا نہیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کسی کے دل میں کوئی چیز کھٹکے تو اسے چاہیے کہ وہ یہ الفاظ کہے: اے اللہ، آپ کی طرف سے نازل کی جانے والی خیر کے علاوہ کوئی خیر نہیں، آپ کے شگن کے علاوہ کوئی شگن نہیں، اور آپ کے سوا کوئی معبود نہیں. جادو ایک حقیقت ہے جس میں بعض اوقات دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے، بعض اوقات لوگوں کی نظریں اور عقلوں کو بند کر دیا جاتا ہے. جادوگر چیزوں کی حقیقت کو نہیں بدلتا، البتہ خیال پر قبضہ کر لیتا ہے. اسلام میں جادو کرانا سخت گناہ ہے. جادو وغیرہ سے محفوظ رہنے کے لیے سورت فلق، سورت ناس پڑھیں اور اجوا کھجورے کھانے کی تعلیم دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنات اور انسانوں کی نظر بد سے پناہ مانگتے ہیں. نظر کا لگنا حق ہے. یہاں تک کہ ماؤس تین سورت فلق، سورت ناس نازل ہوئی. جب وہ یہ صورتیں نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو لے لیا اور اس کے علاوہ کو چھوڑ دیا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نظر بد سے بچیں، کیونکہ نظر ہے برحق ہے، اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ بری نظر اونٹ کو ہنڈیا تک پہنچا سکتی ہے. ٹھیک ہے، اتنا تباہ کر کے رکھ سکتی ہے. تو اس کے لیے آپ کو چاروں کل پڑھنے چاہیے: سورت فلق، سورت ناس، سورت اخلاص. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس شخص نے صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھا لی، اس دن اسے نہ زہر نقصان پہنچا سکے گا نہ جادو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تباہ کر دینے والی چیز اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے، اس سے بچو. جادو کرنے کرانے سے بھی بچو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کو یہ دعا پڑھ کر دم فرماتے تھے: میں تم دونوں کے لیے اللہ کے مکمل اور پورے کلمات کے ساتھ ہر شیطان اور ہلاک کر دینے والی ہر زہریلی چیز اور نظر بد سے پناہ مانگتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق کے لیے یہی دعا فرماتے تھے. حضرت ابراہیم کے بیٹے کون ہیں؟ حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق. جادو، ستارے، فال کے ذریعے قسمت کا حال جانا توہم پرستی کی وجہ سے معاشرے میں بہت سی برائیوں کا شکار بن جاتا ہے. جن میں سے چند ایک ہیں: ایسے لوگ مسئلے کی جڑ تک پہنچنے کی بجائے غیر ضروری کاموں اور باتوں میں الجھے رہتے ہیں. ایسے لوگ شاید وقتی فائدہ تو اٹھا لیتے ہیں لیکن بڑی بڑی کامیابیوں سے محروم رہتے ہیں. توہم پرست لوگ اپنی جہالت کی وجہ سے بعض اوقات معاشرے میں مذاق بن جاتے ہیں. توہم پرستی اور خرافات کا شکار لوگ معاشرتی تعلقات میں توازن سے محروم رہتے ہیں اور دوسرے لوگوں سے بدگمان رہتے ہیں. ہمیشہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ دوسرے نے ان کے لیے غلط سوچا، ان پہ جادو کروایا، ان کے لیے کوئی مصیبت کھڑی کی. جادو ٹونے اور ستارے کی چال کے ذریعے سے کام بنانے کے شوقین لوگ اپنے مال اور ایمان دونوں کا نقصان کرتے ہیں، بعض اوقات اپنی جان اور صحت کا بھی نقصان کر لیتے ہیں. جاہل عالموں اور شبدہ باز لوگوں کے ہتھے چڑھ کر لوگ طرح طرح کی پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ اللہ کی قدرت پر کامل یقین رکھیں، مستقبل میں اللہ سے خیر طلب کریں، حاجت پوری کرنے اور شر سے محفوظ رہنے کے لیے استغفار، صدقہ، نماز، حاجت اور دعاؤں کا اہتمام کریں. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں روشن تعلیمات عطا فرمائی، ہمیں ان سے روشنی حاصل کرنی چاہیے. کس چیز، دن یا مہینے کو برا سمجھنا کہلاتا ہے؟ کسی بد شگنی. انسان کو کوئی بھی مصیبت پہنچے تو وہ سبب ہوتی ہے بد عمالیوں کی. انسان کو جو بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ اس کے برے اعمال کا نتیجہ ہے. عرب زمانہ جہالت میں جس مہینے کو منحوس سمجھا جاتا تھا صفر المظفر. حدیث مبارکہ کے مطابق 40 دن تک نماز قبول نہیں ہوتی. قسمت کا حال پوچھنے والوں کی. وہ کھجور جسے جادو کا علاج قرار دیا گیا اجوا ہے. تو ہم پرستی کی 3 صورتیں بتائیں. صورتیں بتانی ہیں. پہلی لائن توہم پرستی کی ایک صورت بدشگنی بھی ہے، کسی دن مہینے کو برا سمجھنا، فال وغیرہ کے ذریعے قسمت. پہلی لائن سے دیکھیں، کوشش کرنا توہم پرستی ہے.
جی پہلی 2 لائن. اس کے علاوہ ہے کسی جانور، دن یا مہینے کو منحوس سمجھنا بھی توہم پلستی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کون سی دعا پڑھ کر حضرت حسن پر دم کرتے تھے؟ حسن حسین. پیج نمبر 91 پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے. اس کے لاسٹ میں جو دعا ہے وہ جی اس کا ترجمہ. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جادو کا کیا علاج بیان کیا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو شخص صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھا لے اس دن اسے نہ زہر نقصان پہنچا سکتا ہے نہ جادو. اس سے اوپر والے پیراگراف میں جادو سے محفوظ رہنے کے لیے سورۃ فلق، سورۃ ناس پڑھنے اور اجوا کھجوریں کھانے کی تعلیم دی گئی. آپ تیسرے کا یہ جواب لگائیں. جادو ایک حقیقت ہے، یہ والا پیراگراف ہے پیج نمبر 91 میں. جادو ایک حقیقت ہے، پیج نمبر 91. اس میں تیسری لائن ہے جادو وغیرہ سے محفوظ رہنے کے لیے تعلیم دی گئی، یہ والا. تو ہم پرستی کے کوئی سے 4 معاشرتی نقصان جو بھی ہم نے کیے اس میں سے کوئی سے 4 کر سکتے ہیں. جی ہمارا اس کے بعد جو لانگ کوشچن ہے اس میں پورا چیپٹر آ جائے گا اس کی اسلامی تعلیمات. یہاں ہمارا چیپٹر مکمل ہو گیا ہے. شکریہ، اللہ حافظ.